हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज इतवार 27 अगस्त है। कल का दिन पाकिस्तान की तारीख में इंतहाई अहम है और पाकिस्तान में आजकल 3-4 खबरें बड़ी गर्म हैं, उन पर बातें करेंगे। सबसे ज़्यादा लोग ये बात कर रहे हैं कि एक साथ आज़ाद होने वाला मुल्क हिंदुस्तान चांद पे पहुँच गया। 1947 में पाकिस्तान हिंदुस्तान एक साथ आज़ाद हुए, हिंदुस्तान चांद पे पहुँच गया। पाकिस्तान के सियासतदान कहते हैं तो कौन सी बड़ी बात है, हम सूरज पे जाएंगे। अब लोगों ने कहा भाई आप चांद पे तो जाओ, बाद में सूरज पे जाना, और सूरज पे कैसे जाएंगे, वहाँ तो इतनी गर्मी होती है। तो पाकिस्तान के लीडर्स कह रहे हैं कि हम रात में जाएंगे जब सूरज पे गर्मी नहीं होती। और ये मैं बिल्कुल सही बता रहा हूँ। अगर आप इन सब की IQ लेवल चेक करें तो एक का भी IQ लेवल 100 से ऊपर नहीं होगा सिवाय इमरान खान के। और देखिए अजीब इत्तेफाक है कि पाकिस्तान के तमाम लीडर्स 70 से ऊपर हैं। आप जरदारी को ले लें, फजलुर रहमान को ले लें, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इमरान खान, जितने भी लीडर हैं, बड़े लीडर, सब 70 से ऊपर हैं। और उनकी सोच भी वही है, क्योंकि 70 से ऊपर का आदमी मुख्तलिफ तरीके से सोचता है। देखिए पाकिस्तान में क्या हो रहा है, एक शेर बबर है और उसको चूहे घेरने की कोशिश कर रहे हैं। झूठे मुकदमात में, झूठे तरीक़ों से, फ्रॉड करके, किसी भी तरीके से उस शेर को पिंजरे में परमानेंट बंद करना चाहते हैं कि वो बाहर ही ना आए। और ये उनसे हो नहीं रहा, होगा भी कैसे? इसलिए कि जिसके साथ पूरी कौम खड़ी हो, जो सच्चा खरा इंसान हो, वो इंसान जिसने पूरी ज़िंदगी की कमाई हस्पतालों में लगा दी और अब जो कुछ उसके पास रह गया बनी गाला वगैरह का, वो भी उसने ऑलरेडी अपनी विल में वक्फ कर दिया है। उसकी कोई प्रॉपर्टी बाहर नहीं है, उसको पैसे से कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसको कोई लालच नहीं, वो सिर्फ पाकिस्तान की तरक्की चाहता है। और मुझे यकीन है कि उस शख्स को हिंदुस्तान के चांद पे उतरने पे थोड़ा दुख हुआ होगा कि हम कहाँ खड़े हैं और हिंदुस्तान का खड़ा है। मुझे याद है कदीर खान ने मुझसे ज़ाती तौर पे बात कही थी कि उन्हें ज़िंदगी भर का इस बात का मलाल है, पूरी ज़िंदगी इस बात का मलाल रहा कि उन्होंने एक गलत कौम के लिए काम किया, उस कौम ने उनकी कदर नहीं की। कदीर खान ने अगर पाकिस्तान को एटॉमिक पावर नहीं बनाया होता तो हिंदुस्तान की गंदी नज़रें तो हर वक्त रहती हैं पाकिस्तान पे। पाकिस्तान के 4 टुकड़े हो चुके होते। वो मोहसिन पाकिस्तान थे, लेकिन कौम ने उनकी कदर नहीं की, क्योंकि ये मुर्दा परस्त कौम है। उन्होंने मुझे खुद इंटरव्यू में कहा था कि मुझे अफसोस है कि मैंने इस कौम के लिए काम किया। और यही मैं बताऊं, इमरान खान से अगर दिल की बात पूछे, वो भी यही कहेगा कि मैंने गलत कौम में आके अपनी स्किल और अपनी लीडरशिप और अपनी वॉलंटियर वर्क सब कुछ किया। कौम अजीब है हमारी, कदर ही नहीं करती। एक तरफ तो जूते मारती है, वो परवेज़ खटक को जूता मार दिया, एहसन इकबाल को जूता मार दिया, राना सनाउल्लाह को जूता मार दिया, और सुना नवाज शरीफ को ही मारा था। जूते भी मारती है, लेकिन खुल के आती भी नहीं कि सपोर्ट करे ताकि काम हो। अब कल का दिन इसलिए अहम है कि कल मंडे है और 11:15 बजे समाअत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। चीफ जस्टिस ख्वाजा आमिर फारूक साहब समाअत करेंगे। ये वो शख्स है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस जिसके लिए इमरान खान कह चुके हैं कि मुझे इससे इंसाफ की तवक्को नहीं है। अब सीधी सी बात यह है कि जब पाकिस्तान में कभी शॉर्ट पनिशमेंट होती है, ये पाकिस्तान का 75 ईयर्स का रिकॉर्ड है, शॉर्ट पनिशमेंट होती है 3 साल या उससे कम, तो 48 आवर्स में उसकी बेल हो जाती है। ये पाकिस्तान में हमेशा से होता है। इमरान खान की 3 साल की पनिशमेंट थी, उसमें से भी सदर अलवी ने 14 अगस्त को सारे कैदियों की 6 महीने की मुद्दत कम कर दी, 2.5 साल रह गए। 20 दिन हो गए जेल में बेल नहीं हुई। हो क्या रहा है कि जब चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने ये बात कही कि एडिशनल सेशन जज दिलावर हुमायूं ने गलत फैसला किया, तो फैसला तो उसी वक्त हो गया कि भाई गलत फैसला हुआ है, बेल दो, उसको बाहर निकालो और फैसले को कल अदम करार दो। अब वो दिलावर हुमायूं जो है उसको रिवर्ट कर दिया है, उसको OSD बना दिया है, ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी। अब वो जज नहीं रहा, उसको तो इन्होंने सिर्फ फैसला करवाना था। उसके बाद वो लंदन गया, सुना है मरियम उसको लेने आई मुबैना तौर पे नवाज शरीफ से मिला। उन्होंने कहा अच्छा भाई तुम्हें ख़तरा है, फिक्र नहीं करो, हम तुम्हें जज के ओहदे से हटवा के OSD करवाते थे। और काम किससे करवाया? उसी शख्स से जिस पे इमरान खान को बिल्कुल एतबार नहीं है, यानी इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस ख्वाजा आमिर फारूक। उन्होंने उसको जज से हटा के OSD बना दिया वहीं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि अब उसको सेफ तो करना है ना, उस शख्स से काम तो ले लिया इन्होंने। अब आप ये देखें कि जज हुमायूं दिलावर ने, एडिशनल सेशन जज, फर्स्ट ऑफ ऑल उसका जुरिस्डिक्शन था ही नहीं उस केस को सुनने का। उसने बगैर जुरिस्डिक्शन के सुना, किसी विटनेसेस को नहीं सुना,
عمران خان کو رائٹ آف ڈیفینس نہیں دیا اور جلدی میں فیصلہ کر کے جیل بھیج دیا. اچھا اب پی ٹی آئی کے وکلاء یہ سمجھ رہے تھے کہ 48 آورس میں بیل ہو جائے گی, پھر ہم اس سے نمٹتے رہ گئے جج سے. وہ بیل بھی نہیں ہوئی, 20 دن ہو گئے. جب کیس سپریم کورٹ میں گیا اور چیف جسٹس نے کہا کہ بھئی یہ تو غلط فیصلہ کیا ہے جج نے, اس کا مطلب ہے انہوں نے کہہ دیا کہ یہ کل عدم قرار دے دیا جائے گا. لیکن کیونکہ ایک پروٹوکول ہوتا ہے, ایک پروسیس ہوتا ہے کورٹس کا, تو انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ یہ سماعت کے لیے لگا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو جب تک وہ ڈیسیجن نہیں لیتے ہم ڈیسیجن نہیں لیں گے. لیکن یہ تو طے تھا کہ سزا معطل ہو جائے گی اور یہ کیس ڈسمس ہو جائے گا, اور اس کے بعد جج ہمایوں دلاور جو اس کو ریپریمنٹ کرتے یا نہیں کرتے. پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا کہ ججز کو سزا دے, لیکن کچھ بھی اس کا کرتے نہ کرتے فیصلہ اس کا کل عدم قرار دے دیتا سپریم کورٹ. اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جیسے عمران خان کہتے ہیں مجھے ان پہ بھروسہ نہیں ہے, انہوں نے کیا کیا کہ جب سماعت کے لیے کیس آیا فرائیڈے, تو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ صبح میں وہاں سماعت ہوگی اور 1 بجے ہم سنیں گے اس کیس کو. تو آئیڈیا یہ تھا بندیال صاحب کا کہ وہاں سے کوئی غلط فیصلہ آتا ہے ہم اسے صحیح کر دیں گے, اور اگر وہیں فیصلہ ہو جاتا ہے سزا کل عدم ہو جاتی ہے تو ہم اس کو اپ ہولڈ کر لیں گے, اور مطلب یہ کہ برقرار رکھیں گے تو بات ختم ہو جائے گی, عمران خان صاحب کی بیل ہو جائے گی, وہ باہر آ جائیں گے. لیکن وہ انہوں نے جو اس کو ایڈجنٹ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے, تو انہوں نے یہ کہا کہ بھئی یہ جو الیکشن کمیشن کا وکیل ہے وہ آیا نہیں, وہ بیمار ہے, بزی ہے, وٹ ایور دا کیس میں بھی, اور اس کو صرف چیف جسٹس صاحب نے کہا ہائی کورٹ کے اسلام آباد کے کہ اس کو 10 منٹ کے دلائل دینے تھے. ارے وہ نہیں آیا تو ایکس پارٹی بھی تو ڈیسیجن ہوتی ہے نا, ساری دنیا میں ہوتی ہے ایکس پارٹی, اس کو آپ نے نوٹس دیا وہ نہیں آیا آپ ڈیسیجن لے لیجیے. لیکن ان کو تو ٹائم بائی کرنا تھا نا. مریم نے, ثناء اللہ نے, نواز شریف نے کہہ دیا تھا کہ عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے, تو یہ تو سب پالتو ہیں, آج نہیں تو کل پتہ چل جائے گا. نواز شریف کی پارٹی وہ پارٹی ہے جو ججز کو سوٹ کیس بھر کے اور بریف کیس بھر کے پیسے دیتی ہے کہ جا کے کوئٹہ میں رشوت دو اور ہمارے مرضی کا فیصلہ کراؤ, بحال کراؤ ہماری حکومت, اور پھر انعام یہ دیا کہ وہ اس کو رفیق تاڑ کو صدر بنا دیا. تو ان کی یہ تو پرانی چیز ہے. تو اب یہ جو اس طرح کر رہے ہیں لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پہ بار بار کہہ چکا ہے عمران خان کہ مجھے ان پہ ٹرسٹ نہیں ہے, تو آج نہیں تو کل پتہ چل جائے گا کہ ان کا کیا انٹرسٹ تھا یا ان کو کیا وعدے وعید کیے گئے تھے. رہ گئے چیف جسٹس آف پاکستان بندیال صاحب, تو ان کا چند دنوں بعد ریٹائرمنٹ ہے, اور انہوں نے یہ کہا کہ میں شرمندہ ہو کے گھر نہیں جانا چاہتا. تو ان سے بڑی امید ہے کہ کوئی اچھی ڈیسیجن لے کے جائیں گے. اور ڈیسیجن بھی کیا لینی ہے بھائی, پاکستان کی اگر آپ پریکٹس دیکھیں تو 75 سال سے یہ ہے کہ شارٹ پنشمنٹ میں بیل ہو جاتی ہے 48 آورس میں. پھر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب اور جو بینچ بیٹھی ہے وہ آلریڈی یہ کہہ چکے ہیں کہ دلاور ہمایوں نے غلط فیصلہ کیا ہے, نہ تو اس کو رائٹ آف ڈیفینس دیا, نہ وٹنسز کو سنا, تو یہ فیصلہ غلط ہے. غلط کا مطلب ہے فیصلہ کل عدم ہو جائے گا, بیل ہو جائے گی, باہر آ جائیں گے عمران خان صاحب. لیکن اس ایک فیصلے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا, کیونکہ الیکشن کمیشن نے کیا کیا ہے کہ اپنے نئے وکلا کی ٹیم تیار کی ہے. وہ عمران خان صاحب کو آڑے ہاتھ لینا چاہتے ہیں, اور وہ کیس بھی غلط ہے. وہ کیس یہ ہے کہ انہوں نے جو اپنے گوشوارے داخل کیے تھے انکم ٹیکس ریٹرن وغیرہ کے, اس پہ آبجیکشن ہے. تو وہ آبجیکشن الیکشن کمیشن کو 120 ڈیز میں ڈیل کرنا چاہیے تھا. اس کے بعد وہ ٹائم بارڈ ہو جاتی ہے چیز, یعنی اب تو 900 دن ہو گئے, تو وہ کیس بھی ٹائم بارڈ ہو گیا. اور اگر انصاف دیا گیا تو یہی کہا جائے گا کہ وہ کیس جو ہے غیر مؤثر ہو گیا, ٹائم بارڈ ہو گیا. اور کورٹس میں یہ ہوتا ہے کہ جو چیز ٹائم بارڈ ہو جائے پھر وہ سنی نہیں جاتی, تو وہ کیس بھی بیکار ہے. لیکن یہ اس کو گھیرنے کے چکر میں اب چیف الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں وہ تو بار بار حکومت دولی کرتے. اب صدر الوی نے ان سے کہا ملاقات کے لیے, ان کا میں نہیں آ رہا. اب ان پہ نہ تو توہین عدالت لگتی ہے کہ انہوں نے الیکشن نہیں کروایا. اب دیکھیں صدر کے اتنے اختیارات ہیں پاکستان میں کہ پاکستان کے 2 صدور نے الیکٹڈ گورنمنٹ کو برطرف کر دیا تھا, جس میں سے ایک گورنمنٹ بے نظیر کی تھی اور ایک نواز شریف کی تھی. صدر کا اتنا اختیار ہے پاکستان میں, اور کانسٹیٹیوشن اس طرح لکھا گیا ہے پاکستان کا کہ صدر کو ایمنسٹی حاصل ہے. یہ جو پاکستان میں لوگ بکواس کرتے ہیں نا کہ ہم صدر الوی کے خلاف ریفرنس لائیں گے, یہ کریں گے, نہیں کر سکتے. پاکستان کا منشور اجازت نہیں دیتا. صدر الوی اگر چاہیں تو چیف الیکشن کمشنر کو بھی ان تمام حالات کو دیکھتے ہوئے برطرف کر سکتے ہیں کہ اس نے سپریم کورٹ کی حکم عدولی کی, صدر پاکستان کی حکم عدولی کی. وہ تو کسی کی بات ہی نہیں مان رہا ہے اور کہہ رہا ہے 90 دن میں الیکشن نہیں کرائیں گے, جبکہ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے. اچھا, اب ایک عجیب بات یہ ہوئی ابھی کہ جو بلدیاتی الیکشن ہوئے کے پی کے میں, اس میں سب سے زیادہ جس پارٹی نے ووٹس لیے
سیٹیں لی وہ پی ٹی آئی ہے، کے پی کے میں 14 سیٹیں لی انہوں نے، کسی پارٹی نے 6 لی ہیں، کسی نے 5 لی ہیں. تو یہ تو ثابت کر رہا ہے کہ لوگ ابھی بھی عمران خان صاحب کو اور ان کی پی ٹی آئی کو پسند کرتے ہیں. تو وہ کچھ بھی کر لے پاکستان کی گورنمنٹ، وہ اس شیر ببر کو زیادہ عرصے بند نہیں رکھ سکتے. یہ عوام کا پسندیدہ لیڈر ہے. ابھی دیکھیے پاکستان میں ملک گیر اسٹرائک ہونے والی ہے بجلی کے لیے. یہ کیا شو کرتا ہے کہ عوام کو کسی پر اعتماد نہیں. اگر اعتماد ہے تو عمران خان پہ اور اس کی پارٹی پہ. تو اللہ کرے عوام کھڑے ہو جائیں اور دوبارہ عمران خان کو وزیر اعظم بنائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. کل کے فیصلے کے بعد پھر حاضر ہوں گا.